لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين الرسول المسدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات على محمد. گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور اس کا ثواب ناہید بانو بنت سید مشتاق رضا، سید ضمیر حسین ابن سید الطاف حسین، ہاشمی بی بی بنت سید محمد یونس کی روح کو ایصال کریں. صلوات بر محمد والے محمد. عزیزان محترم، عنوان گفتگو آپ کے پیش نظر ہے کہ جس موضوع کے تحت مسلسل پانچ روز تک انشاءاللہ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. سب سے پہلے مقام شکر ہے پروردگار کا کہ اس نے یہ توفیق عطا کی اور کچھ لوگوں کو اس کی توفیق دی کہ اس کار خیر کا بیڑا اٹھائیں اور ایک کوشش کریں تاکہ اس کے ذریعے سے کربلا بھی رواج پائے اور مقصد کربلا بھی لوگوں تک پہنچے. آمادگی اسلام کا ایک نظریہ ہے. اسلام چاہتا ہے کہ بندے مومن کسی بڑے میدان میں قدم رکھنے سے پہلے آمادہ ہو، تیار ہو، اس لیے کہ جو کام بغیر آمادگی اور تیاری کے کیا جاتا ہے وہ اتنا نہ پائیدار ہوتا ہے نہ ثمرآور ہوتا ہے. مگر جب آمادگی اور تیاری کے ساتھ کوئی کام کیا جاتا ہے تو اس کے اندر کچھ الگ ہی بات ہوتی ہے، اور اس کا اثر دیرپا بھی ہوتا ہے اور وہ کام ثمرآور بھی ہوتا ہے. توجہ کریں، یہ مقام شکر اس لیے بھی ہے کہ اللہ اپنے کسی کام کے لیے کسی کا محتاج نہیں ہے. پروردگار اپنے کسی بھی
عمل کے لیے، کسی بھی فعل کے لیے، کسی بھی خواہش کے لیے، وہ کسی شے کا اور کسی انسان کا ہرگز محتاج نہیں ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے للہ جنود السماوات والارض، زمین کا ذرہ ذرہ اللہ کا لشکر ہے، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ سب اصل میں اللہ کا لشکر ہے۔ جب کوئی حکومت کرتا ہے، کوئی اقتدار کی باغ ڈور سنبھالتا ہے، تخت پہ بیٹھتا ہے، تو جو چیز اس کی حکومت اور اس کے اقتدار کو مضبوط کرتی ہے وہ اس کی فوج یا اس کا لشکر ہوتا ہے۔ اس لیے کہ لشکر ہی اگر اس کے پاس نہ ہو، فوج ہی اس کے پاس نہ ہو، تو یہ اقتدار زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتا ہے۔ توجہ کریں اس نقطے کے اوپر۔ اگر کسی حاکم کے پاس، اگر کسی بادشاہ کے پاس، اگر کسی اقتدار کو سنبھالنے والے کے پاس سب کچھ ہو، سارے خزانے ہوں، تخت ہو، تاج ہو، ہیرے ہوں، جواہرات ہوں، درہم و دینار ہوں، سکے ہوں، سب کچھ موجود ہو، مگر لشکر نہ ہو، ذرا تصور کر کے دیکھیں کہ اس کی حکومت کتنے دن چلے گی، اس کا اقتدار کتنے دنوں تک باقی رہے گا۔ نہیں، جو چیز حکومت کو مضبوطی دیتی ہے وہ فوج ہے، وہ لشکر ہے۔ پروردگار عالم اس کائنات کا حاکم ہے، اس کی فوج کہاں ہے؟ اس کا لشکر کہاں ہے؟ وسع کرسیہ السماوات والارض، اتنا بڑا اقتدار ہے کہ جو زمین و آسمان کو اپنے سائے میں لیے ہوئے ہے، اتنی بڑی حکومت کیسے قائم ہے؟ اس کی فوج کہاں ہے؟ اس کا لشکر کہاں ہے؟ توجہ کریں آپ، اسے قرآن میں صاف صاف اعلان کر دیا للہ جنود السماوات والارض، زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے یہ سب اللہ کا لشکر ہے۔ توجہ کریں، اس لیے کہ وہ کسی فوج کا محتاج نہیں ہے، وہ کسی اسلحے کا محتاج نہیں ہے، وہ کسی ہتھیار کا محتاج نہیں ہے، بلکہ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا لشکر بننے کے لیے آمادہ اور تیار ہے۔ وہ جب چاہے جس ذرے سے جو کام لینا چاہے لے سکتا ہے۔ توجہ کریں آپ، اور آپ اس کی مثال دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ کو کسی کی حفاظت کرنا ہو یا دنیا کی کوئی حکومت کسی کی حفاظت کرنا چاہے تو کیا کرے گی؟ مثلا یورپ کی حکومت ایک ایسے شخص کی حفاظت پہ لگی ہے کہ جس کے قتل کا فتویٰ دیا جا چکا ہے، جب سے فتویٰ جاری ہوا ہے تب سے آج تک اربوں اور کھربوں ڈالر خرچ ہو گئے، اسلحے لگائے جاتے ہیں، فوج لگائی جاتی ہے، مضبوط قلعے تعمیر کیے جاتے ہیں، ان کی جگہیں بدلی جاتی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو مخبری ہو گئی ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ خبر لیک ہو گئی ہو، ایک جگہ کے اوپر نہیں رکھا جاتا، جگہ بدلی جاتی رہتی ہے، فوج بدلی جاتی رہتی ہے، جو حفاظتی دستہ ہے وہ کچھ دنوں پہ تبدیل کیا جاتا ہے، اسلحے لگائے گئے، دولت لگائی گئی، حکومت لگی، سب کچھ لگایا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک آدمی کی حفاظت کرنی ہے، بہت توجہ کریں آپ، ایک انسان کی حفاظت کرنا مقصود ہے، مگر اللہ اس حاکم کا نام ہے کہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ زمین و آسمان کا ہر ذرہ میری فوج بننے کے لیے تیار ہے۔ جب میں کسی کی حفاظت چاہتا ہوں، نہ اسلحوں کو جمع کرتا ہوں، نہ دولت کے انبار لگاتا ہوں، توجہ کیجئے، میں مکڑی کا جالہ تنواتا ہوں، کبوتر سے انڈے دلوا کے اپنے نبی کو بچا لیتا ہوں۔ صلوات پڑھے محمد والے، تمہاری حفاظت کا انداز الگ ہے، ہماری حفاظت کا انداز الگ ہے۔ ہم جب کسی کام کو کرنا چاہیں تو مجال ہے کہ کوئی ذرہ مخالفت کر دے، کائنات کی کوئی مخلوق مخالف ہو جائے، ممکن نہیں۔ لہذا ہم جب چاہیں جو کام جس سے چاہیں لے سکتے ہیں۔ اب اس کے تناظر میں امام سجاد کی ایک دعا ہے، جہاں امام نے فقرہ ارشاد فرمایا مالک تیرا کام رکتا نہیں۔ کیوں تیرا کام نہیں رکتا؟ اسی لیے نہیں رکتا کیونکہ کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا لشکر ہے،
کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی فوج ہے، مالک تیرا کام رکتا نہیں ہے، جو تو چاہے گا وہ بہرحال ہو جائے گا۔ ہاں میری خواہش یہ ہے کہ اپنا کوئی کام ہم سے لے لے۔ توجہ کریں، یہ امام معصوم مصلی پہ بیٹھ کے اگر دعا کر رہا ہے، پروردگار یہ میری سعادت ہوگی، یوں تو جو کام تو کروانا چاہے گا وہ کسی سے بھی لے سکتا ہے، تیرا کوئی کام رکنے والا نہیں ہے، مگر میری خواہش، میری آرزو، میری تمنا یہ ہے کہ تو اپنا کوئی کام ہم سے لے لے۔ توجہ کریں، کیوں؟ اس لیے کہ انسان کے لیے سب سے بڑی سعادت اور خوش قسمتی یہی ہے کہ اس کے پروردگار کی نظر انتخاب اس پہ پڑ جائے اور وہ اس سے دین کا کوئی کام لے لے۔ توجہ کریں عزیزو، آج اہم ترین جو چیز کارِ پروردگار میں جس چیز کو شامل کیا جا سکتا ہے، میں بغیر تمہید کے ایک جملہ درمیان میں موضوع کے مطابق کہہ کر کے جلدی سے آج کی تمہیدی گفتگو کو آگے بڑھاؤں، وہ کچھ نہیں ہے آپ یقین مانیں سوائے اداداری کے۔ یہ جو فعل ہے، ایک فرش بچھتا ہے، ممبر سجتا ہے، اعلان ہوتا ہے، مومنین تشریف لاتے ہیں، کوئی ذاکر یا خطیب آتا ہے، نثر میں مجلس پڑھے یا مرثیہ پڑھے یا سوز خانی ہو یا نوحہ خانی ہو، یہ سب اداداری کے اجزاء ہیں۔ کچھ لوگ بیٹھتے ہیں، گریہ کرتے ہیں، ہم نے سمجھا یہ کوئی معمولی سا کام ہے جو ہو گیا، ایسا نہیں ہے، یہ کار خدا ہے۔ تو آنے والی انشاءاللہ بات کی تقاریر میں آپ کے سامنے اور کھل کر کے گفتگو آئے گی۔ تو یہ سعادت اور مقام شکر ہے کہ پروردگار یہ کام تو کسی اور سے لے سکتا تھا، مگر تیری بارگاہ میں کروڑوں شکر ہے کہ تو نے ہمیں اس کام کے لیے منتخب کیا اور تیری نگاہ قدرت نے ہمارا انتخاب کیا۔ توجہ کریں، اور جو بھی جس طریقے سے بھی، کوئی اور تعاون نہیں، کم از کم اپنے وجود کے ذریعے سے اگر اس فرش یا اس خمسہ مجالس یا کسی بھی مجلس کا حصہ بن کر کے معاون بنتا ہے، آپ یقین جانیں کہ امام صادق کی دعا کا مستحق قرار پاتا ہے۔ ابھی میں ان احادیث اور ان روایات کی طرف نہیں جا رہا ہوں، توجہ کریں، ایک صلوات پڑھ دے محمد والے محمد۔ ایک اور صلوات پڑھیں گے محمد والے محمد۔ آج میرے لیے مشکل یہ ہے کہ اب صبح سے اب تک تیسری گفتگو ہے، لہذا جہاں تک طاقت ساتھ دے گی آج وہاں تک گفتگو آپ کے سامنے، انشاءاللہ باقاعدہ گفتگو تمہید سے نکل کر کے کل آپ کے سامنے رکھیں۔ پہلا مسئلہ ہی یہی ہے، کائنات میں نہ جانے کی قدر مخلوقات پروردگار عالم نے خلق کی ہیں، جن کا نہ کوئی حساب ہو نہ کتاب ہے، اور آج تک دنیا میں کوئی ڈاٹا ایسا مرتب نہیں ہو سکا جو یہ بتائے کہ اللہ نے کتنی مخلوقات کو خلق کیا۔ اس دنیا میں پروردگار عالم کی کس قدر مخلوقات ہیں اس کا کوئی حساب و کتاب کسی کے پاس نہیں ہے۔ کتنی مخلوقات ہیں کہ جو فضاؤں میں ہیں، کتنی ایسی ہیں کہ جو زمین پر ہیں، کتنی زمین کی تہ میں ہیں، کتنی دریاؤں میں ہیں، پانیوں میں ہیں، توجہ کریں، بے شمار مخلوقات پروردگار کہ جس سے اکثر سے ہم ابھی آشنا تک نہیں ہیں، اور انہی مخلوقات میں ایک مخلوق ہے حضرت انسان، ہم اور آپ۔ بہت توجہ کریں، جانتے ہیں کہ انسان اور جانور میں جہاں بہت سارے فرق ہیں، وہاں ایک اہم ترین فرق یہ ہے کہ جانور بھی اسی دنیا میں زندگی گزارتا ہے۔ ذرا بیدار رہیے گا، جانور بھی اسی دنیا میں زندگی گزارتا ہے، اسی دنیا میں رزق کھاتا ہے، اسی دنیا میں سانس لیتا ہے، اور ہم بھی اسی دنیا میں زندگی گزارتے ہیں، اسی دنیا میں رہتے ہیں، اسی دنیا میں پیدا ہوتے ہیں، اسی دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ توجہ کریں آپ، مگر ایک چیز جو ہمیں ممتاز کرتی ہے جانوروں سے وہ یہ ہے کہ جانور کبھی بھی کسی چیز کے بارے میں کیوں نہیں پوچھتا۔ توجہ کریں آپ، جانور کبھی بھی کسی چیز کے بارے میں کیوں کا سوال اس کے ذہن میں نہیں پیدا ہوتا ہے، کیوں، کب، کیسے، کہاں، کس لیے، کس کا، یہ جو سوال ہے یہ کسی جانور کے ذہن میں نہیں پیدا ہوتا ہے۔
مگر انسان اس کی فطرت یہ ہے، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ کیوں کے پیچھے چلتا ہے۔ توجہ کریں آپ، انسان ہمیشہ کیوں کے پیچھے چلتا ہے، ایسا کیوں ویسا کیوں، یہ جو کیوں سوچنے کی صلاحیت قدرت نے انسان کے اندر رکھی ہے، اصل میں انسان کی ساری ترقی کا راز اسی کیوں میں ہے۔ توجہ کریں آپ، جو کچھ بھی آج تمدن کے نام پر، تہذیب کے نام پر، کلچر کے نام پر، ترقی کے نام پر انسان کے پاس جو کچھ بھی ہے، اس کے پیچھے ایک چیز ہے اور یہی کوشچن مارک، کیوں، ایسا کیوں۔ بہت توجہ کریں آپ، جانوروں کو بھی اللہ نے ایک زندگی دے دی ہے، کھانے پینے کا انتظام کر دیا ہے، وہ اسی زندگی میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور اسی میں راضی ہیں اور خوش ہیں، مطمئن زندگی ہے۔ مگر انسان غار میں رہتا تھا، غار پہ مطمئن نہیں ہوا، پتے باندھتا تھا، پتوں پہ مطمئن نہیں ہوا، کچے گھاس پھوس کھاتا تھا، پھل کھاتا تھا، اس غذا پہ مطمئن نہیں ہوا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ذہن نے تلاش شروع کیا، کیسے لباس بہتر ہو سکتا ہے، کیسے مکان بہتر ہو سکتا ہے، کیسے غذا بہتر ہو سکتی ہے، کیسے ہم نیچے سے اوپر جا سکتے ہیں، کیسے اپنی آسائش کے سامان مہیا کر سکتے ہیں۔ چنانچہ دھیرے دھیرے اس انسان نے جو کیوں کے پیچھے چلتا ہے، اس نے ترقی کرنا شروع کیا۔ اور جانور اور تمام مخلوقات جہاں خلق ہوئی تھی وہیں رہ گئی۔ انسان کا سفر غار سے اور پتے سے شروع ہو کر کے آج چاند تک پہنچ چکا ہے۔ کس چیز نے انسان کو اتنی ترقی عطا کی کہ اصل میں انسان کیوں اور کیسے کے پیچھے ہے؟ دو چیزوں کو ملا کر کے نتیجہ دیکھنا چاہتا ہے کہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے، یا اگر ان دونوں چیزوں کو ملایا جائے تو اس کا نتیجہ کیا برآمد ہونے والا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ تحقیق، یہ جو جستجو انسان کی طبیعت میں پروردگار عالم نے رکھا ہے، اس کا اپنا ایک مقصد ہے، اور نہ یہ کہ اسے رکھ کے بھول گیا ہے پروردگار، توجہ کریں آپ، بلکہ اس تربیت کے اس نقطے کی قدرت نے پرورش کی ہے۔ اور جو آفاقی اور الہی کتاب، انسان کے لیے اہم ترین کتاب جسے قرآن مجید کہتے ہیں یا اعجاز بنا کر کے پیغمبر پر نازل کیا، اس میں سب سے زیادہ جس نقطے پہ مسلمانوں کو جھجھوڑا ہے پروردگار نے، وہ یہی کیوں ہے۔ توجہ کریں آپ، وہ یہی کیوں ہے۔ جگہ جگہ قرآن مجید، کیا تم عقل استعمال نہیں کرتے؟ کیا تم سوچتے نہیں ہو؟ کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ کیا تم فکر نہیں کرتے ہو؟ کیا تم تدبر نہیں کرتے ہو؟ عقل استعمال نہیں کرتے ہو؟ قرآن کے لیے بھی ہے، قرآن کے باہر کے لیے بھی ہے۔ کہیں انسان آہستہ آہستہ اپنی اس طبیعت کو سلا نہ دے اور پھر اتنا عادی ہو جائے کہ جو جہاں سے جو بتا دے اسی پہ عمل پیرا ہو جائے۔ کیوں ہم نے تمہیں انسان بنایا ہے؟ تمہاری طبیعت میں تلاش رکھا تھا کہ تم ہر چیز کے پیچھے تحقیق کرو گے، سمجھ کے بوجھ کر کے تب اس چیز کو اپناؤ گے۔ توجہ کریں، ہم نے تمہیں جانور نہیں بنایا ہے، ہم نے تمہیں انسان بنایا ہے۔ ہم یہ چاہتے تھے کہ تم بے سمجھے پوچھے کسی چیز کو قبول نہ کرو۔ بہت توجہ کریں گے، چنانچہ اس نے جہنم میں جانے والوں کی جہاں بہت ساری صفات بیان کی ہے قرآن مجید نے، وہاں ایک صفت اور بھی ہے کہ جب جہنم میں جانے والے چلے جائیں گے، جب جہنم میں جانے والے چلے جائیں گے تو ان سے یہ پوچھا جائے گا کہ یہ بتاؤ کہ آخر کیوں جہنم میں آ گئے، کوئی جرم تو ہونا چاہیے، کون سا جرم ہے جو تمہیں کھینچ کے جہنم میں لے آیا۔ بہت توجہ کریں آپ، یہ صلوات پڑھیں محمد والے محمد، کس گناہ اور کس غلطی کی سزا میں تم جہنم میں پڑے ہوئے ہو؟ جہنمی جو جواب دیں گے اسے قرآن مجید نے آیت بنا کر کے محفوظ کر دیا کہ سنو جہنم میں جانے والے جواب کیا دے رہے ہیں، لو کننا نسمعو او نعقلو ما کننا فی اصحاب السعیر، اے کاش
हमने भी सुन लिया होता बात जब सुनाई जा रही थी, और ना के लो या कम से कम अकल इस्तेमाल कर ली होती, मा कुन्ना फी असहाबी सईर, तो आज जहन्नम में ना पड़े होते। तवज्जो करें, कुरान मजीद का मिजाज ये है कि किसी के स्टेटमेंट या किसी के जुमले या किसी के फिक्रे को नकल तभी करता है जब उससे मुत्तफिक हो जाए, और अगर मुत्तफिक नहीं होता तो अपनी जानिब से कोई हाशिया जरूर लगाता है। कुरान ने जहन्नमियों के इस कौल को नकल करके बगैर हाशिए के छोड़ दिया, यानी ये जो कह रहे हैं सही है। तवज्जो करें आप, यानी अक्सरियत जहन्नम में जाने वाले की उन लोगों की है कि जो उनको बातें समझाई जाती है तो समझने पे तैयार नहीं है, और कुदरत ने जो अकल दी है उसे इस्तेमाल करने पे तैयार नहीं है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तवज्जो करें, यह कुरान मजीद है, लिहाजा ये जो क्यों लगा हुआ है हमारे मौजू के साथ, उसके पीछे के जो असबाब हैं उसे बयान कर रहा हूं। सिर्फ आजादारी नहीं कि आजादारी क्यों, मजलिस क्यों नहीं, एक बंदे मुस्लिम से कम अज कम परवरदिगार इतना चाहता है कि हर चीज को इसी क्यों के तनाजुर में तलाश करे, और अकायद की दुनिया में जिस चीज को भी अपनी रूह का हिस्सा बनाए, तवज्जो करें, जिस चीज को भी अपनी रूह का हिस्सा बनाए कम से कम उसे अकली पैमानों पे तौल चुका हो। बहुत तवज्जो करें आप, ये एक जिम्मेदारी है। नहीं, माँ बाप ने हमें बचपन में रटा दिया बेटा कहो अल्लाह एक है, तो सारी जिंदगी हम यही मान के बैठे हैं कि अल्लाह एक है। अगर किसी ने हमारा शाना हिला करके कह दिया नहीं साहब मैं तो ये समझता हूं दो खुदा है, फंस गए। कोई दलील है हमारे पास? बहुत तवज्जो करें आप, अगर माँ ने ये समझा दिया कि खुदा एक है, तो आज तक हम तिफले मकतब से बढ़े ही नहीं ऊपर। अल्लाह एक है भाई, इससे ज्यादा कुछ नहीं जानते। वो अल्लाह कैसा है, उसके सिफात क्या हैं, उसकी खसूसियात क्या हैं, उसने क्यों कायनात पैदा की है, उसने क्यों हमें इस दुनिया में भेजा है, ये क्या था, ये इंसान का खासा था, ये इंसान की जिम्मेदारी थी कि इन सारे सवालात को तलाश करता हुआ आगे बढ़े। बहुत तवज्जो करें, हालांकि इसमें इस्तेदाद अलग अलग हो सकती है, हर इंसान अपनी अक्ल और अपनी इस्तेदाद के मुताबिक, जरूरी यह है कि जिस चीज को अकीदे का हिस्सा बनाए उसकी दलील रखता हो। बहुत तवज्जो करें, जिस चीज को अपनी अकीदे का हिस्सा बनाए, अपने अकीदे का जुज बनाए, उसकी दलील होनी चाहिए। बहुत तवज्जो करेंगे आप, बगैर दलील के कोई जवाब आपका कबूल नहीं किया जाएगा। आप नहीं कह सकते कि मैंने अखबार में पढ़ लिया था, मैंने रेडियो पे सुन लिया था, मैंने टेलीविजन पे सुन लिया था, मुझे किसी ने क्लिप भेज दी थी, मुझे किसी साहब ने बता दिया था, लिहाजा मैंने उसे अपने अकीदे का जुज बना लिया। जी नहीं, इन सारी चीजों से जान छूटने वाली नहीं है। बहुत तवज्जो कर लिया, अजीज जान छूटने वाली नहीं है। जिस कदर इस्तेदाद है उसी के मुताबिक सही, मगर दलील चाहिए। बहुत तवज्जो करें, पैगंबर इस्लाम अपने चंद असहाब के साथ गुजर रहे हैं, एक जगह से गुजरे हैं, क्या देखा, एक बूढ़ी औरत वो बैठी चरखा चला रही, सूत कात रही है। बहुत तवज्जो करें, सूत कात रही, चरखा चला रही है, पैगंबर इस्लाम उसके करीब से गुजरे, असहाब भी साथ में। पैगंबर ने पूछा ये बता क्या खुदा को मानती है, यानी खुद वजूद है खुदा पे एतमाद है, यकीन है, कायल है कि परवरदिगार है कोई, या नास्तिक है? उसने कहा मैं कायल हूं कि खुदा है इस कायनात का चलाने वाला। तवज्जो करें आप, या रसूलल्लाह आगे बढ़िए, पैगंबर ठहर गए। जैसे ही उसने कहा कि हाँ या रसूलल्लाह मैं कायल हूं कि खुदा है, वजूद खुदा की कायल हूं, पैगंबर आगे बढ़ते बढ़ते ठहर गए, पीछे आए, कहा तेरे पास दलील क्या है? तवज्जो करें यार, एक तो औरत बेचारी, दूसरे बूढ़ी औरत, तीसरे अरब की वो बद्दुओं का जमाना कि जब ना कोई लिखना जानता है ना पढ़ना जानता है,
तालीम से दूर दूर जिसका रिश्ता नहीं है, ऐसी औरत से अगर वो इकरार खुदा कर रही है इतना काफी था, पैगंबर को खुश हो जाना चाहिए था। बड़ी अच्छी बात है, देखो एक बूढ़ी औरत भी बेचारी कम से कम वजूद है खुदा की कायल है, खुदा को मानती है कि इस कायनात का रब है कोई, मालिक है कोई, परवरदिगार है कोई। पैगंबर को दुआ दे करके आगे बढ़ जाना चाहिए था, मगर पैगंबर असहाब के झुरमुट में हैं, ठहर करके उससे दलील पूछ रहे हैं। बहुत तवज्जो करें, तो जो पैगंबर उस अरब के बद्दुओं के जमाने में एक बूढ़ी औरत से तवज्जो, सिर्फ खुदा का इकरार सुन के काने न हो, दलील मांगे। तवज्जो करें, वो आज 21वीं सदी के मुसलमानों से क्या कोई बात बगैर दलील के कबूल करेगा? तवज्जो करें, जैसे ही पैगंबर ने उसे पूछा ये बता दलील क्या है, बगैर दलील के अगर मानती है तो यकीदा ही बातिल है, फौरन उसने जो चरखा चला रही थी उस पे से हाथ हटा लिया। जैसे ही हाथ हटा, चलता हुआ चरखा एक जगह पे जाके ठहर गया, उसने पैगंबर से कहा मेरे चरखे को देखिए यही दलील है। पैगंबर तो समझ गए, मगर चाहते हैं लोग भी समझ जाएं, का बात को और वादे कर दे, का देखिए जब तक मैं ये चरखा चला रही थी ये चल रहा था, मगर जैसे ही मैंने हाथ हटा लिया चलता हुआ चरखा ठहर गया। तो इतनी बात तो समझ में आ गई कि जब एक छोटा सा चरखा बगैर चलाने वाले के नहीं चल रहा है, तो ये इतनी बड़ी कायनात बगैर किसी चलाने वाले के कैसे चल रही है? सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। पैगंबर ने दुआएं दी, कहा हाँ इसके लिए इतनी ही दलील काफी है, यानी कम से कम अपने अकीदे के लिए अगर इतनी दलील भी रखती है काफी है इसकी बख्शिश के लिए। तवज्जो करें आप, लिहाजा अकीदे के सिलसिले में जिस चीज को आप अकीदे का जुज बनाएं दलील लाजिम। आप दलील जानते हो कि हम ये फेल अंजाम दे रहे हैं तो क्यों? बहुत तवज्जो करें आप, अलबत्ता ये मौजू तीन चार दिन का है भी नहीं कि अभी इसी गुफ्तगु को और तोला नहीं किया जाए, मगर चूंकि वक्त कम है सिर्फ चार मजलिस हैं इसके बाद बचती हैं, लिहाजा आज इसको मैं एक नतीजे पे ले जाकर के ठहराऊं और फिर इसी से मरबूत करते हुए कल की गुफ्तगु इंशाल्लाह आपके सामने का बगैर दलील के कोई बात काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा इंसान के लिए लाजिम यह है कि अपने अकीदे के जुज को, अपने अकीदे की चीजों को, बातों को दलील से जानता और पहचानता हो। तवज्जो करें आप, ये नहीं चलेगा कि ये चीज अम्मा ने सिखा दिया था और वो अब्बा ने बता दिया था, ये महल्ले वालों ने बता दिया था या उस्ताद ने बता दिया था, जी नहीं, इससे काम चलने वाला नहीं है। बहुत तवज्जो करें, कुरान मजीद में एक मकाम पर पैगंबर को परवरदिगार आलम बशारत देने के लिए कह रहा है, जन्नत की बशारत। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। पैगंबर को यह हुक्म है कि आप जन्नत की बशारत दे दें, वो तवज्जो करें, वबशर इबादिल्लज़ीना यस्तमेउन अल-क़ौल। ए मेरे पैगंबर, आप मेरे उन बंदों को जन्नत की बशारत दे दीजिए। किन बंदों को? जो नमाज़े शब पढ़ते हो। देखिए कुरान है, सूरह ज़ुमर की आयत, मेरे उन बंदों को जन्नत की बशारत दे दीजिए। तवज्जो करें आप, किन बंदों को? जो रात भर नमाज पढ़ते हो, गरीबों की मदद करते हो, बेवाओं और यतीमों की खबरगिरी करते हो, जरूरतमंदों की मदद करते हो, कुरान पढ़ते हो, रोजा रखते हो, हज करने हर साल जाते हो, कौन बंदा ऐसा है जिसे पैगंबर को बशारत देनी जन्नत की? वबशर इबादिल्लज़ीना यस्तमेउन अल-क़ौल। तवज्जो करें आप, ये कुरान है। ए मेरे पैगंबर, आप उन बंदों को जन्नत की बशारत दे दीजिए जो हर बात को गौर से सुनते हैं। फयत्तबेउना अहसना, यही काम है,
जो सारी बातों को, सबकी बातों को गौर से सुनते हैं, ध्यान से सुनते हैं। यस्तमेउन अल-कौल, कौल यानी बात। ये लफ्ज़ तो इस्तेमाल होता है ना, फला का कौल है, रसूलुल्लाह का कौल है, अमीरुल मोमिनीन का कौल है। कौल यानी बात, यानी ये बात पैगंबर ने फरमाई है, ये बात अमीर कायनात ने मसलन फरमाई है। कौल यानी बात, गुफ्तगू। ए मेरे पैगंबर, आप उन बंदों को जन्नत की बशारत दे दीजिए कि जो सबकी बातों को सुनते हैं गौर से। फयत्तबेउना अहसना, मगर इन सारी बातों में जिसकी बात सबसे अच्छी होती है उस पर इताअत करते हैं, उसे कबूल करते हैं, उस बात को अपनी जिंदगी में उतारते हैं। बहुत तवज्जो करेंगे। उलाएकल्लदीना हदाहुमुल्लाह, यही वो लोग हैं जिनकी असल में अल्लाह ने हिदायत कर दी है। वो उलाएका हुम ओलुल अलबाब, और यही वो लोग हैं कि जो साहिबाने दिमाग कहे जा सकते हैं। लुब यानी जो चीज किसी चीज के अंदर रखा हो, मगज मसलन अखरोट, ऊपर एक सख्त छिलका है और अंदर उसके एक कीमती जौहर है, एक नेमत है, उसे कहेंगे लुब। असल जो गूदा है, जो मगज है, उसे कहते हैं लुब। कुरान ये कह रहा है कि जो लोग सबकी बात गौर से सुनते हैं और इन सारी बातों को सुनने के बाद उसमें से अच्छी बात का इंतखाब कर लेते हैं, इन बंदों को जन्नत की बशारत दे दीजिए, क्योंकि यही वो लोग हैं जिनकी हिदायत अल्लाह ने की है और यही साहिबान मगध हैं, यही वो लोग हैं कि जो साहिबान अक्ल हैं। देख रहे हैं आप, कुरान मजीद ने कितना दरवाजे को खोल दिया है। यह है इस्लाम, यह है परवरदिगार आलम, कर सब की बातों को सुने, मगर अब अक्ल दी है हमने तो इस अक्ल का काम शुरू होता है कि सबकी बातें सुनने के बाद अपनी अक्ल के मीजान पे सारी बातों को तौले। बहुत तवज्जो करिए अजीजों, मैं अपने मौजू के अंदर ही गुफ्तगू कर रहा हूं, अगर आप मुतवज्जे हैं तो। तब सुनो सबकी बात, मगर अब तुम्हारी जिम्मेदारी यहां से शुरू होती है कि हर सुनाने वाला जो सुना के चला जाए उस पर अमल नहीं करना है। ठहरो सबकी सुनने के बाद, अपनी अक्ल को इस्तेमाल करो। फयत्तबेउना अहसना, देखो इन सारी बातों में सबसे अच्छी बात किसकी है। तवज्जो करें, यह कौन बताएगा? यह तो हर बोलने वाला अपनी ही बात को अच्छा कहेगा, मगर तुम्हें जो अक्ल दी है, तुम्हें जो मगज दिया है, इसका काम यह है कि यह फैसला करके बताए कि इन सारी बातों में सबसे बेहतर बात किसकी है। तो जो बात सबसे बेहतर हो उसी को अपनी जिंदगी में उतारो। और तवज्जो करिएगा, कुरान कतान मना नहीं करता कि इनकी ना सुनो, उनकी ना सुनो। बहुत तवज्जो करिएगा, क्यों? इसलिए कि कुरान अल्लाह का कलाम है, कुरान इस्लाम की किताब है, और इस्लाम का यह मिशन है ही नहीं कि अकलों पे पाबंदी लगा करके, सोचने पे पहरे बिठा करके, किसी को एक जगह मुकय्यद करके अपना दीन उसके दिमाग में उडेला जाए। कुरान कहता है जबरदस्ती का दीन नहीं चाहिए, लोगों को आजाद छोड़ो, जाए सबकी सुने। तवज्जो करें, क्यों? इसलिए कि इस्लाम का हर उसूल अक्ल के मुताबिक है, लिहाजा अल्लाह ये जानता है अगर इसने अक्ल इस्तेमाल की तो कोई इसे गुमराह नहीं कर सकता। ये बेचारे कुछ नादान हैं कि जो अपनी तकरीरों में मना करते रहते हैं, इनके यहाँ ना जाओ, उनके यहाँ ना जाओ, इनकी मजलिस ना सुनो। तवज्जो कीजिएगा, कुरान कह रहा है दरवाजा खोलो, जाओ उनकी भी सुनो, जाओ उनके यहाँ भी सुनो, इनकी तकरीर भी सुनो, उस जलसे में भी जाओ, सबकी सुन के आके बैठो, फिर हमने तुम्हें अक्ल दी है, उस अक्ल से पूछो कौन सही कह रहा था, कौन सही कह रहा था। अकल खुद रहनुमाई करेगी कि हक क्या है, बातिल क्या है, सही क्या है, गलत क्या है। तो जिसे अकल सही बताए उसे कबूल कर लो। तवज्जो कीजिएगा, ये मुश्किल उन लोगों की है जिन्होंने अपने दीन की इमारत अकल से हट के तामीर की। तवज्जो, अकल
عمل سے ہٹ کے تعمیر کی، وہ بیچارے اسی فکر میں مرے جا رہے ہیں، لہذا مجبوری ہے ان کی جیسے ہی ماہ محرم کا زمانہ قریب آنے لگے طرح طرح کے فتوے شروع ہو جائے، یہاں نہ جانا وہاں نہ جانا۔ آپ سمجھے یہ مشکل کاہے کی ہے؟ مشکل اسی کی ہے کہ ہم نے کوئی بات عقل کے مطابق سمجھایا نہیں، اب وہاں گئے اور اگر کوئی بات صحیح بتا دی گئی عقل خود بتائے گی حق کیا ہے۔ توجہ کریں گے، قرآن یہ کہہ رہا ہے جس نے اتنی محنت کر لی اور اپنے کو اس راستے سے گزار لیا اسے جنت کی بشارت بھی دے دو، اس کی ہدایت ہم کریں گے، یہی صاحبان عقل بھی ہوں گے۔ صلوات پڑھے محمد والے، یہ مشکل ہے، اب یقین جانے کہ ایک عالم اسلام کی بہت بڑی مشکل ہے۔ ساری طاقت، سارا سرمایہ، سارا زور خرچ کر دیا گیا۔ پہلے تو یہ کہ ادھر کوئی آنے نہ پائے، لیکن کچھ کشش اور جاذبیت ایسی ہوتی ہے کہ جو بہرحال انسان کو کھینچتی ہے، لہذا بھی اسی چیز کو باطل کر دیا جائے۔ کس قدر دور رکھنے کی سازش، ابھی بہت ساری چیزیں نہ کہی جا سکتی ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں، ایسا کیا تو یہ ہو گیا، اس پہ نظر پڑ گئی تو یہ ہو گیا، اتنی دوری بنا کے رکھو۔ قرآن کہہ رہا نہیں، کہے کہ دوری بنانا، کیوں جا جس کی بات سننا ہو سنو، سب کی سنو، سب اپنی اپنی سنا رہے ہیں، تم جاؤ جس کے یہاں جانا چاہو جا سکتے ہو، سب کی باتیں سنو اور اس کے بعد عقل کے میزان پہ اسے تول۔ توجہ کریں آپ، یہ کیوں بتا رہا ہوں کہ یہ جو ہر چیز کے ساتھ کیوں لگا ہے، اس کے پیچھے کا راز کیا ہے؟ کیونکہ یہ حکم قرآنی ہے کہ انسان کیوں کو تلاشے، یہ حکم اسلام ہے کہ انسان کیوں کو پہچانے، یا مقصود پروردگار ہے کہ اندھی تقلید تم کرو نہیں، سمجھ بوجھ کر کے، عقل کے ترازو پہ تول کر کے، دلیل کے ساتھ، برہان کے ساتھ، جب عقل رہنمائی کر دے تب اس چیز کو تم قبول کر سکتے ہو۔ توجہ کریں، تاکہ سینہ ٹھوک کر کے، مشکل کیا ہے؟ مشکل یہی ہے کہ اگر صرف کسی کے سمجھا دینے سے ادھر آگے تو ادھر کسی نے سمجھا دیا تو ادھر چلے جاؤ گے، تیسرا کسی نے سمجھا دیا تیسری طرف چلے جاؤ گے، اس لیے کہ تمہارا کوئی ٹھکانہ عقل کی بنیاد پر نہیں ہے۔ لہذا اسلام یہ چاہتا ہے جس راستے پہ رہو، جس جگہ کے اوپر رہو، عقل کی بنیادوں کے اوپر رہو، عقل سے جھگڑا کر کے، عقل کے پیچھے ڈنڈا لے کے دوڑنے سے تم دیندار نہیں بنو گے۔ بہت توجہ کریں ابھی، اب یہاں سے ایک پورا بہت دردناک باب ہے کہ جو شروع ہوتا ہے، مگر میں اسے پورا چھیڑنا نہیں چاہتا، صرف اشارہ کر دوں۔ آپ کو معلوم ہے بنی امیہ و بنی عباس نے اپنے زمانے میں سب سے زیادہ پیسہ جس موضوع پہ خرچ کیا ہے وہ یہی موضوع تھا کہ ایسی حدیثیں گڑھی جائیں، ایسے مقررین تیار کیے جائیں، ایسے محدثین آمادہ کیے جائیں کہ جو لوگوں میں جا کر کے یہ پرچار کریں کہ دیکھو دین کے معاملے میں، شریعت کے معاملے میں، مذہب کے معاملے میں، اسلام کے معاملے میں، خبردار عقل نہ استعمال کرنا، جھوٹی حدیثیں گڑھی گئیں، جھوٹی روایتیں گڑھی گئیں۔ کیوں؟ ان بیچاروں کی مشکل یہی تھی کہ اگر لوگوں نے سوچنا شروع کر دیا تو یہ حکومت کتنے دن باقی رہے گی، یہ اقتدار کب تک باقی رہے گا، یہ تاج کب تک باقی رہے گا۔ اس لیے کہ اگر کسی انسان نے یہ فیصلہ کر لیا اور عقل سے سوچنا شروع کر دیا کہ بھیا جب سارے مسئلے میں ہم آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ لے کے ان کے دروازے پہ جاتے ہیں تو ہم سیدھے انہی کے دروازے پہ کیوں نہ ہو جائیں، توجہ کریں۔ لہذا یہ ایک مشکل تھی کہ نہیں صاحب، عقل کا استعمال نہ کریں آپ، بالکل عقل دنیاوی معاملوں کے لیے ہے، دنیاوی چیزوں کے لیے ہے، دین کے معاملے میں جو جیسے بتا دیا جائے وہ ویسے ہی قبول کر لیجئے۔ جبکہ قرآن، پروردگار عالم، کتاب پروردگار جگہ جگہ ایک بندے مسلمان کو، آپ یقین جانیں کہ جتنا اس موضوع پہ قرآن مجید نے ٹوکا ہے کسی شاید کسی موضوع پہ نہیں ٹوکا ہو۔ افلا یعقلون، کیا تمہارے پاس عقل نہیں ہے؟ افلا یتدبرون، تم کچھ تدبر کرتے ہی نہیں ہو۔
कुछ फिक्र नहीं करते हो, अकल वाले नहीं हो, उलुल अलबाब हो। ये जगह जगह अकल फिक्र तदब्बुर तफक्कुर सोचना समझना ये किसके लिए है? बेवकूफ़ों के लिए? का जी नहीं। लिहाजा ज़रूरी यह है कि इंसान अपने अकायद को अपने नज़रियात को दलील की रोशनी में जानता और समझता हो। तवज्जो करें। और इस्लाम आप यकीन जाने, मजहब हमारा और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मकतब भी अक्ल की बुनियादों पर उस्तवार है। और अगर ना उस्तवार होता, आज तक किसी मुज्तहिद किसी मर्जा का कोई एक फतवा आप दिखा दें कि उन्होंने फतवा जारी कर दिया कि नहीं खबरदार ये कौम किसी और जलसे में न जाए। पूरे चैलेंज से कह रहा हूं, आज तक तारीख तशय्यों में जितने मुज्तहिदीन जितने मराजे गुजरे हैं खंगाल लीजिए सबकी जिंदगियों को, किसी ने अपने जमाने में कोई फतवा दिया हो कि खबरदार इनकी तकरीर में मत जाना, उनके जलसे में मत जाना, इनकी बात ना सुनना, ये हराम वो शिर्क ये बिदअत? कुछ कहा? क्यों? इसलिए कि इस मकतब को इतना एतमाद है, इस मकतब को इतना भरोसा है। हम तो चाहते हैं कि लोग और जाएं ताकि ईमान में जो कुछ लचक रह गई हो जब वहां जाएंगे तो ईमान और मुस्तहकम हो जाएगा। ये सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये ईमान हम ये चाहते हैं, आप यकीन जानिए हमने खुली छूट दी हुई है, हमने कभी नहीं रोका। हमसे मुराद मकतबे तशय्यो मकतबे अहले बैत ये नहीं रोकता है कि तुम किसी की बात ना सुनो। हम तो चाहते हैं कि लोग जाएं ताकि अगर कोई शक व शुभा अपने मजहब या अपने किसी अमल व अकीदे के सिलसिले में हो तो और मजबूत होकर लौटें और मुस्तहकम होकर के लौटें। इसलिए कि हमारा कोई कानून अकीदे का कोई हिस्सा कोई जुज ऐसा है ही नहीं जिसे अकली या नकली तौर पर साबित न किया जा सके। तवज्जो करें, यह मौजू सरे दस्त आज़ादारी के लिए है कि आज़ादारी क्यों? जहां बहुत सारी चीजों के लिए है सवाल, वहां एक सवाल यह भी पैदा होता है कि आखिर यह आज़ादारी ये 2 महीना 8 दिन तक क्या जरूरत है कि हम अपना आराम छोड़ करके सुकून छोड़ करके अपना कारोबार छोड़ करके सर्विस छोड़ करके अपना वक्त सुबह से शाम तक सिर्फ या हुसैन हो या हुसैन करते हुए अपने वक्त को सर्व करें खर्च करें? अजय एक रस्म है, क्योंकि हमेशा से होती चली आई है लिहाजा हो रही है। या हम क्या करें, हमारी मजबूरी, हमने आँख खोली तो यही होते देखा लिहाजा हम भी कर रहे हैं, ऐसा है? तवज्जो करें। बाज़ लोगों ने सवाल भी उठाया कि साहब जरूरत क्या है इस मौजू की? जरूरत इसलिए है, दो तरीकों से हो सकता है कि आप वाकिफ हों, वाकिफ हैं, कोई जरूरी नहीं कल से तशरीफ लाएं, लेकिन हमारे बच्चे के जो जिन्होंने इस इतनी अभी एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद के ऊपर, जिस समाज में रहते हैं उठते हैं बैठते हैं तरह तरह के इश्कालात तरह तरह के एतराजात तरह तरह की बातें उनको ला करके समझाई जाती है, वो बेचारा मशकूक नहीं होता? ऐसा नहीं कि उसके ईमान में कहीं से तजल्जुल पैदा होता, नहीं, बस वो अपने आप को खाली पाता है कि हमारे पास अभी बताने को कोई दलील नहीं है। लिहाजा कम अज़ कम मुख्तसर सही इन 2-4 दिनों में कुछ दलाइल के जरिए से उसके पास इतना सरमाया इकट्ठा कर दिया जाए कि खुद भी मुतमईन हो दूसरों को भी मुतमईन कर ले। तवज्जो करें आप। तो एक मसला तो ये है, दूसरा मसला ये है कि आज़ादारी को कैसे किया जाए। तवज्जो, इन दोनों में क्यों है वही सवाल है। आज़ादारी क्यों हो जब ये तय हो जाए तो ये तय हो कि अब आज़ादारी हो कैसे। तवज्जो करें, लिहाजा मुमकिन है कि हम 3 दिन की गुफ्तगू में इस रुख पे गुफ्तगू करें कि आज़ादारी क्यों,
اور ایک دن آخری دن اس پر گفتگو ہو کہ واقعی عزاداری کو کیسا ہونا چاہیے، یا جس طریقے سے گفتگو جہاں تک پہنچے گی ہو سکتا ہے دو دو مجلسیں ہو جائیں بہرحال اس موضوع کے تناظر میں۔ تو آج کی گفتگو تو صرف کیوں پہ ہے کہ کیوں سوچنا، یہ بشریت کا تقاضا بھی ہے، قرآن کا تقاضا بھی ہے، اسلام کا تقاضا بھی ہے، دین و مذہب کا تقاضا بھی ہے کہ انسان کیوں بہرحال سوچتا رہے۔ توجہ کریں آپ، اور جو انسان اس کیوں کے پیچھے نہیں پڑتا یا سوال ایجاد نہیں کرتا ہے، فکر نہیں کرتا ہے، تدبر نہیں کرتا ہے، قرآن ایسے لوگوں کو قابل خطاب نہیں سمجھتا ہے کہ پھر ہم نے تم کو انسان بنانے کا فائدہ کیا ہوا، پھر جیسے جانور تھا کہ وہ رزق کھا لیتا ہے، کبھی پلٹ کے نہیں سوچتا کہ اپنا کھیت ہے کہ پرائے کا کھیت ہے، یہ ہمارے لیے حلال ہے کہ حرام ہے، یہ چیز اللہ نے ہمارے لیے خلق کی ہے یا کسی اور کے لیے خلق کی ہے، اس کا کام پیٹ بھر لینا ہے۔ یعنی انسان کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر چیز کو سوچ اور سمجھ کر کے انجام دے، اور یہی چیز انسان کو جانور سے نکال کر کے انسان بناتی ہے۔ انسان کا تشخص اسی سے قائم ہے، انسان کی پہچان اسی سے قائم ہے کہ انسان بہرحال فکر کرتا ہے۔ جو کچھ بھی ترقی کے نام پر انسان کے پاس ہے وہ اسی کیوں کے پیچھے ہے۔ توجہ کریں اے عزیزو، ختم گفتگو کرتے ہوئے آج ہی سے ایک روایت کم از کم جو دلیل نقلی ہے بچوں کے لیے عرض کر دیں۔ دلیل عقلی اور نقلی کسے کہتے ہیں؟ نقلی سے مراد وہ جعلی والا نہیں ہے، اصلی کے مقابلے جو نقلی آتا ہے وہ والا نقلی نہیں ہے۔ نقلی سے مراد جو چیز نقل ہوئی ہو، یعنی قرآن سے، حدیث سے، روایت سے جو ہم تک پہنچی ہے، اس دلیل کو دلیل نقلی کہتے ہیں۔ اور کچھ دلائل وہ ہوتے ہیں کہ جو عقلی ہوتے ہیں، جو انسان کی عقل دلیل قائم کرتی ہے۔ توجہ کریں، یعنی کوئی عمل ہم انجام دے رہے ہیں، اتنی ہی دلیل کافی ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ یہ عمل ہم سے کیوں کرایا جا رہا ہے، مگر یہ معلوم ہے کہ ہمارے فلاں امام نے ہمیں یہ کرنے کا حکم دیا۔ توجہ کریں، امامت کی بحث میں ہم امام کو منصوص من اللہ مان چکے ہیں، امام کو حجت پروردگار مان چکے ہیں، امام کو قابل اطاعت مان چکے ہیں۔ تو جب ہم قابل اطاعت مان چکے ہیں، اپنا رہنما مان چکے ہیں، اپنا ہادی مان چکے ہیں، اپنا رہبر مان چکے ہیں، تو اب انہوں نے یہ کہا، لہذا ہم کر رہے ہیں۔ ایک دلیل کم از کم یہ ہے، بہت توجہ کریں آپ۔ حالانکہ قرآن مجید، احادیث پیغمبر، احادیث معصومین خود اپنی کتابوں میں، غیروں کی کتابوں میں بھری ہوئی ہیں، جس تک ہم انشاءاللہ پہنچیں گے۔ ریان ابن شبیب، بالکل یہ زمانہ ہے جس میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ زمانہ یعنی محرم کی آمد آمد کا زمانہ۔ اب ایک ہفتہ بھی نہیں رہ گیا ہے کہ جب فلک پر ماہ محرم نمودار ہوگا، ایک ہفتہ بھی نہیں رہ گیا ہے کہ جب ماہ محرم نمودار ہوگا۔ اب دیکھیں باہر نکل کر کے، امام بارگاہوں میں صفائی چل رہی ہے، کہیں عالم کے لیے چھڑا مادہ ہو رہا ہے، کہیں تابوت اور تازیے تیار کیے جا رہے ہیں، پردیس میں جو لوگ رہتے ہیں وہ اپنا اپنا ٹکٹ کروا رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ محرم کے لیے آمادگی ہے، تیاری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سیدہ کے لال پر رونے کا موسم قریب آ رہا ہے۔ بالکل یہی زمانہ ہے، چند دن باقی ہیں محرم میں کہ چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، یا آٹھویں امام، امام علی رضا علیہ السلام، صحابی ہیں ان کے ریان، جناب ریان ابن شبیب امام کی خدمت میں ہے، امام گفتگو کر رہے ہیں۔ محرم کا زمانہ قریب آ گیا، امام نے متوجہ کیا، توجہ کریں آپ، ریان ابن شبیب یہ بتاؤ میرے جد پہ روتے ہو، یہ بتاؤ میرے جد کا غم کرتے ہو، غم مناتے ہو؟ ہاں مولا، ماہ محرم قریب ہے، صفِ عزائے حسین بچھے گی گھر میں، حسین پر گریہ و بکا ہوگا۔ امام نے ایک جملہ ارشاد فرمایا،
یہ خود جملہ بہت ہی وسیع مفہوم رکھتا ہے. کہ ابن الشبیب ان کنتا باقین علی شیء، بس علی شیء کو سمجھیں. شیء عربی زبان میں اس سے زیادہ وسیع معنی کسی لفظ میں ہے ہی نہیں. شیء یعنی چیز، اس اردو زبان میں لفظ چیز سے زیادہ وسیع مفہوم کسی اور لفظ میں نہیں ہے، کیونکہ آپ ہر چیز کو چیز کہہ سکتے ہیں. یہ بھی ایک چیز ہے، یہ بھی ایک چیز ہے، یہ بھی ایک چیز ہے، یہ بھی ایک چیز ہے. باقی جتنے بھی الفاظ ہیں اس کا کوئی خاص معنی ہے کہ اس لفظ کا یہ معنی ہے، اس لفظ کا یہ مصداق ہے، مگر لفظ چیز آپ ہر چیز کو کہہ سکتے ہیں. زمین و آسمان اور مابین زمین و آسمان، ہر چیز کو آپ چیز کہہ سکتے ہیں. اسی کو عربی زبان میں کہتے ہیں شے. ابن الشبیب ان کنتا باقین علی شے، اے شبیب کے بیٹے جب بھی کسی چیز پہ رونا آئے، فبکی للحسین، تو اپنے اس رونے کو موڑ دو میرے جد حسین کی طرف. توجہ کریں آپ، یعنی ضروری نہیں فرش ادا بچھاؤ، ضروری نہیں مجلس حسین ہو رہی ہو، ضروری نہیں. دیکھیں آپ عزاداری کو کتنا وسعت دی ہے امام نے. ضروری نہیں ہے کہیں پوسٹر نکلا ہو، کہیں اعلان ہوا ہو، فرش بچھا ہو، ممبر سجا ہو، کوئی ذاکر ممبر پر ہو، مصائب بیان ہو رہا ہو، نہیں کچھ نہیں. امام تو ابھی تربیت کر رہے ہیں اپنے شاگرد کی. توجہ کریں، جب بھی کبھی رونا آئے، کسی شے پہ رونا آئے. اب اس کی مثالیں دی جا سکتی ہیں دو چار، حالانکہ شاید مناسب نہ ہو، مگر بات سمجھانے کے لیے. مثلا کوئی مال گم ہو گیا، بہت ضروری تھا تمہارے لیے، بہت دل کو اذیت پہنچی، آنکھوں میں اشک آنے کو بیتاب ہیں، اس چیز پہ رونا آ رہا ہے. امام کہتے ہیں فبکی للحسین، اس موقع پر بھی کہ جب کسی اور وجہ سے کسی چیز پہ رونا آ رہا ہے، اپنے اس رونے کو ڈائیورٹ کرو حسین کی طرف. توجہ کریں، یعنی عزاداری کے میدان کو کتنا وسیع کیا ہے امام نے، کیوں اس کی وجہ بھی بیان کر دی. امام فرماتے ہیں کیوں، اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ حسین کو اس طریقے سے ذبح کیا گیا جیسے گوسفند کو ذبح کیا جاتا ہے. توجہ کریں، اگر مسلسل روایات میں فقرہ نہ ہوتا تو شاید بیان نہ کرتا، مگر یہ امام کے جملے ہیں کہ ایک گوسفند کی مانند میرے جد حسین کو قتل کر دیا گیا. لہذا جب کبھی بھی رونا آئے، جب کبھی بھی دل بھر آئے، آنکھیں رونے کو بیتاب ہوں، آنسو جھلکنا چاہتے ہو، مجلس ہو رہی ہو یا نہ ہو رہی ہو، کسی اور وجہ سے اگر رونے کا دل کر رہا ہے، اپنے اس رونے کو موڑو حسین کی طرف. توجہ کریں آپ، یہ ہے تربیت امام عزادار کی. عزاداری کیسے کرو، اس کی ابتدا یہاں سے کرو، جب بھی رونے کا دل چاہے، کسی اور بات پر دل دکھ رہا ہے، رونا چاہتے ہو، اپنے ذہن کو کربلا کی طرف موڑو اور اپنے اس آنسو کو حسین کے نام کرو، اپنے ان آنسوؤں کو حسین کے نام کر دو. توجہ کیجئے گا دیدو، کیوں؟ اس لیے کہ حسین وہ مظلوم ہے جسے ایسے ذبح کیا گیا کہ جیسے گوسفند کو ذبح کیا جاتا ہے. اب امام نے کیوں مثال دی ہے، بعد میں اس کی بہت تشریح کی گئی کہ گوسفند کو کیسے ذبح کیا جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے موقع ایسے ہوتے ہیں جب کوئی گوسفند ذبح کرتا ہے تو اگر اس کے ارد گرد بھیڑ بھی ہو، تماشا دیکھنے والے راستہ روک کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں دیکھنے کے لیے. جانور ایک ذبح ہو رہا ہے، لوگ بھیڑ لگا لیتے ہیں اور کوئی ایک لفظ نہیں بولتا کہ اسے چھوڑ دو، اسے کیوں ذبح کر رہے ہو، اسے جانے دو. کہا شاید یہی منظور ہو امام کو کہ حسین اس طریقے سے ذبح کیے جا رہے تھے، ایسا نہیں کہ تنہا تھے، ارے مجمع تھا چاروں طرف، مگر سب بھیڑ لگائے دیکھ رہے تھے، کوئی ایک بولنے والا نہ تھا، ارے یہ فاطمہ زہرا کا لال، یہ پیغمبر کا نواسا،
یہ علی و فاطمہ کی جان، اسے کیوں قتل کر رہے ہو؟ لہذا امام فرماتے ہیں اپنے رونے کو ڈائیورٹ کر دو، اپنے رونے کو موڑ دو حسین ابن علی کی طرف، کیونکہ حسین کو جیسے قتل کیا گیا، خود امام فرماتے ہیں مجھے رولا رولا کے ذبح کیا گیا، مجھے رولا رولا کے ذبح کیا گیا ہے، میں کشتے عشق ہوں، اور واقعی حسین کو رولا رولا کے ذبح کیا گیا۔ حسین کتنا روئے ہیں کربلا میں اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا۔ اے عزیزو، کیا اندازہ لگایا جا سکتا ہے؟ صبح سے عصر عاشور تک جس نے لاشوں پہ لاشیں اٹھائی ہیں، وہ اگر ہر لاش پہ تھوڑا تھوڑا بھی رویا ہوگا تو حسین کتنا روئے ہوں گے۔ کبھی علی اکبر کی لاش اٹھا رہے ہیں، حسین رو رہے ہیں، کبھی قاسم کا بامان لاشاں اٹھاتے ہیں، حسین رو رہے ہیں، کبھی چھ مہینے کے بچے کو لیے ہوئے دشمن کے سامنے ہاتھ پھیلا ہے، حسین رو رہے ہیں۔ نہیں اتنا ہی نہیں، ہاں سب کو حسین نے اجازت دے دی، سب قتل ہو گئے، سب شہید ہو گئے، اب حسین خود رخصت کے لیے آئے ہیں خیمے میں۔ اے عزیزو، بیویوں نے آ کر کے گھیر لیا، حسین سر جھکائے، حلقے میں کھڑے ہیں، آخری جملہ مجلس تمام، حلقے میں کھڑے ہیں۔ کچھ دیر کے بعد امام نے سر اٹھایا ہے تو آپ جانتے ہیں منظر کیا ہے، تمام بیویاں حسین کو گھیرے ہوئے ہیں، جب بھی کسی بیوی پہ نظر پڑی میرا مولا تڑپ کے رویا ہے۔ کیوں؟ رباب پہ نظر پڑی، سارا مندر نظر میں آ گیا، ارے میری شہادت کے بعد کیا کچھ گزرے گا۔ سکینہ پہ نظر پڑی، امام بے اختیار روئے، زینب پہ نظر پڑی، حسین بے اختیار روئے۔ اے بہن، اب یہ گھر تمہارے حوالے، خدا حافظ و ناصر۔ دیکھو زینب، ارے تم گری نہ کرنا، اس لیے کہ اگر تم روگی میری بچی سکینہ کو کون سنبھالے گا، بیویوں کو کون دلاسا دے گا۔ اے زینب، دیکھو صبر کا۔ لعنۃ اللہ القوم الظالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ بار الہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری والے محمد کی ذات ہم سے راضی و خوشنود نہ ہو جائے۔ پروردگار، پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت بستے، ان سب کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار، جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت فرش ادائے حسین بچھانے کے لیے آمادگی اور تیاری کر رہے ہیں، پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ۔ پروردگار، جو افراد بیرون ملک ہیں اور وہ اپنے ملک وطن عزاداری سید و شہداء کے لیے آنا چاہتے ہیں، ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور کر دے۔ پروردگار عالم، تجھے واسطہ ہے اس مجلس عزا کا، ان آنکھوں سے بہے ہوئے اشک ادائے حسین کا۔ پروردگار، نہ جانے کتنے لوگ دنیا بھر میں صرف محبت علی کے جرم میں قید خانوں کی زندگی گزار رہے ہیں، لبنان میں، فلسطین میں، بحرین میں، پاکستان میں، سعودی عرب میں، نائجیریا میں۔ پروردگار، اس سال ماہ محرم فلک پہ طلوع ہونے سے پہلے ان تمام مومنین کی رہائی کے اسباب فراہم فرما، بالخصوص شیخ زکزکی کہ جنہوں نے اس عزاداری کے ذریعے سے وہ انقلاب برپا کیا ہے۔ پروردگار، ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، اور جلد سے جلد ان کو قید و بند سے رہائی نصیب فرما۔ وارث کربلا، منتقم خون حسینی، ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شریک فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ایک بار اور گزارش ہے، سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائے، اور اس کا ثواب سید حسن نقی ابن سید التفات حسین، رباب فاطمہ بنت سید مرتضیٰ حسین، سید مرتضیٰ رضا ابن سید حسن زکی کی ارواح کو بخش دیں۔ السلام علیکم یا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیکم انی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار۔
ولجعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء، روحي باسم لك الفدا من شفينا وشفي والدينا في يوم الجدا. السلام عليك وعلى أختك المعصومة الفاطمة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي صاحب الأسر والضمان المان المان المان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا مدر الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا إمام ضماننا هذا، عجل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أعوانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته.